सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक बड़ी कार्रवाई के दौरान एक खातून खुदकुश बमबार को गिरफ्तार करके मुल्क के दारुल इस्लामाबाद को एक बड़ी तबाही से बचा लिया। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुगटी का इंकशाफ। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि दहशत गर्दों ने इस खातून को ब्लैकमेल करके खुदकुश हमले के लिए तैयार किया था और इसका निशाना इस्लामाबाद था। सरफराज भुगटी ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया के जरिए मालूम हुआ था कि एक खातून गायब हुए, मगर अब इंटेलिजेंस इदारों ने बर वक्त कार्रवाई करके इस हौलनाक मंसूबे को नाकाम बना दिया। इन्होंने बताया कि दहशतगर्द तंजीमें खातून को फंसाने के लिए हनी ट्रैप और ब्लैकमेलिंग जैसे तरीके इस्तेमाल कर रही है। बोले, मैं इस बच्ची की कहानी सुनकर बहुत अफसुर्दा हूँ। इसे धमकी दी गई थी कि अगर इसने खुदकुश हमला न किया तो उसके वालिद को कत्ल कर दिया जाएगा। इन्होंने वाज़ेह किया कि दहशत गर्दों की इन कार्रवाइयों का बलोच कौम या बलोच रिवायात से कोई ताल्लुक नहीं है। कलदम BLA से ताल्लुक रखने वाली खातून खुदकुश हमलावर ने इंकशाफ किया है कि उसके कजन ने उसे धमकाकर तंजीम के लिए काम करने पर मजबूर किया। खुदकुश हमले के लिए उसकी बाकायदा जहन साजी की गई, जबकि इनकार की सूरत में उसके वालिद को कत्ल करने की धमकियां भी दी गई। खातून ने बताया कि उसके वालिदैन और मंगेतर ने उसे कजन और शिद्दत पसंद अनासर से दूर रहने का मशवरा दिया था, ताहम दबाव और खौफ के बायस वो तंजीम के राब्ते में रही। उसने मजीद इंकशाफ किया कि कजन ने उसकी मुलाकात दहशत गर्दों से करवाई, जबकि वो उनके लिए मोबाइल कार्ड्स फराहम करती और खाने पकाती रही। खातून खुदकुश हमलावर का कहना था कि पुलिस ने हिरासत में लेने के बाद उसके साथ बाइज्जत रवैया इख्तियार किया और महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। उसने अपनी ख्वाहिश जाहिर करते हुए कहा है कि वो तालीम जारी रखना और जिंदगी में आगे बढ़ना चाहती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेलीकॉम की अमूर का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म ने इस मौका पर कहा कि IT बरामदात में इजाफा हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। नौजवानों में IT के हवाले से बेपनाह इस्तेदाद मौजूद है। वज़ीर आज़म ने आज़ाद कश्मीर और GB में आसान खिदमत मराकज़ पर काम तेज करने की हिदायत की। इनका कहना था कि आसान खिदमत मराकज़ के हवाले से सूबों से मिलकर काम किया जाए। इन्होंने हिदायत की कि शोबा IT में शहरी और देही इलाकों के दरमियान फर्क को कम किया जाए। ईरान का जवाब काबिल कबूल नहीं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की जानिब से अमरीकी तजावीज़ के जवाब को मुस्तरद कर दिया। ट्रूथ सोशल पर अपने मुख्तसर पैगाम में सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान के नाम निहाद नुमाइंदों की जानिब से दिया गया जवाब पढ़ा। उन्होंने लिखा कि ये मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल है। अमरीका की जानिब से जंग के खात्मे की पेशकश पर ईरान की जानिब से दिए गए जवाब की तफसीलात जारी नहीं की गई। ये जवाब पाकिस्तान के जरिए भेजा गया था, जो इस तनाज़ुर में सालिस का किरदार अदा कर रहा है। ईरान को अस्करी तौर पर शिकस्त दी जा चुकी है और इसके पास मौजूदा अफजूदा यूरेनियम का जहीरा जब चाहें छीन सकते हैं। अमरीकी सहाफी के साथ प्रोग्राम में दावा। कहा, अमरीकी फौज इस मवाद की निगरानी कर रही है और अगर किसी ने इसके करीब जाने की कोशिश की तो हमें फौरन पता चल जाएगा और हम इससे निशाना बनाएंगे। सदर ट्रंप ने इंटरव्यू में कहा, ईरान के खिलाफ अस्करी कार्रवाइयाँ अभी मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुई। कहा, ईरान की क़यादत के अहम हिस्से खत्म हो चुके। ईरान की A टीम जा चुकी, B टीम जा चुकी और C टीम का कुछ हिस्सा भी खत्म हो चुका। ट्रंप ने कहा कि ईरान गुज़िश्ता 47 वर्षों से अमेरिका और दुनिया के दीगर ममालिक के साथ खेल खेल रहा है। बराक ओबामा ईरान के साथ न सिर्फ अच्छा रवैया रखा, ईरान को सैकड़ों अरब डॉलर दिए गए। ईरान पहुंचने पर ईरानी हुक्काम को समझ नहीं आ रहा था कि इसका क्या करें। ईरानियों ने इससे पहले कभी इतनी बड़ी रकम नहीं देखी थी। जंग के खात्मे से मुतालिक अमरीका की ताज़ा मुजव्वज़ा दस्तावेज पर अपना जवाब पाकिस्तान के जरिए भेज दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी अमरीका की तजावीज़ पर ईरान का जवाब मौसूल होने की तस्दीक कर दी। इस्लामाबाद में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का 1 साल मुकम्मल होने पर तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि फील्ड मार्शल ने आगाह किया है कि ईरान का जवाब मौसूल हो गया, ताहम उन्होंने इससे मुतालिक मजीद तफसीलात बताने से गुरेज किया। ईरान ने जंग के खात्मे की तजावीज़ पर अमेरिका को भिजवाए गए जवाब में यूरेनियम अफजूदगी आर्जी तौर पर रोकने पर आमादगी जाहिर कर दी। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। अखबार के मुताबिक ईरान ने अमेरिका का 20 साल तक यूरेनियम अफजूदा न करने का मुतालबा मुस्तरद कर दिया, जबकि ईरान ने जंग बंदी और अपने हुर्मुज़ मरहलावार खोलने की तजवीज़ दी। साथ ही अमेरिकी पाबंदियाँ और बहरी नाकाबंदी खत्म करने का भी मुतालबा किया। अखबार के मुताबिक ईरान ने जौहरी मामलात पर आइंदा 30 रोज में मुज़ाकरात की तजवीज़ दी। ईरानी सरकारी खबर एजेंसी के मुताबिक ईरानी सरकारी ज़राए ने वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट को गुमराहकुन करार दे दिया। मुज़ाकरात का मकसद कौमी हकूक की जंग लड़ना है, सर तस्लीम खम करना नहीं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का मुज़ाकरात से मुतालिक बयान कहते हैं, दुश्मन के सामने झुकना हमारी तारीख नहीं, सिफारती कोशिशों का वाहिद
مقصد ایرانی مفادات کا دفاع کرنا ہے۔ جنگ بندی کے باوجود بندرگاہوں کی غیر قانونی ناکہ بندی جاری ہے۔ مسعود پزشکیان کا کہنا تھا کہ ایرانی بندرگاہوں کی غیر قانونی ناکہ بندی وعدہ خلافی ہے۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی کا کہنا ہے کہ ہرمز کے ارد گرد جنگی جہازوں کی تعیناتی بحران میں اضافے کے سوا کچھ نہیں۔ ہرمز میں جنگی جہازوں کی موجودگی بحران کو بڑھا دے گی۔ ایرانی سرکاری میڈیا کا کہنا ہے کہ ایران کے جواب پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے رد عمل کی کوئی اہمیت نہیں۔ ایران میں منصوبے امریکی صدر کو خوش کرنے کے لیے نہیں بنائے جاتے۔ ٹرمپ ایران کے جواب سے خوش نہیں تو یہ ایران کے حق میں بہتر ہے۔ ایرانی سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکی تجاویز ٹرمپ کے حد سے زیادہ مطالبوں کے آگے ہتھیار ڈالنے کے مترادف تھی۔ ایرانی تجاویز میں امریکہ کو جنگی نقصانات کے معاوضے کی ادائیگی اور آبنائے ہرمز پر ایران کی خود مختاری پر زور دیا گیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز ایران کے میزائل پروگرام یا تہران کی پالیسیوں پر بیان بازی IAEA کا کام نہیں۔ اپنے بیان میں کہا کہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کا مینڈیٹ صرف نگرانی اور تصدیق ہے۔ آبنائے ہرمز ایران کے میزائل پروگرام یا تہران کی پالیسیوں سے متعلق سیاسی بیانات IAEA کا کام نہیں۔ ادارہ پیشہ ورانہ جانبداری، سیاسی یا ذاتی مفادات کی نظر ہو جائے تو اپنی ساکھ کھو دیتے ہیں۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ نے کہا ایسے اداروں کی وقت کے ساتھ ساتھ اہمیت کم ہوتی جاتی ہے۔ IAEA کے سیاسی منشور کے مطابق ادارے کی بنیادی ذمہ داری ایٹمی پروگراموں کی نگرانی اور تصدیق کرنا ہے تاکہ جوہری مواد صرف پرامن مقاصد کے لیے استعمال ہو۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جنگ کے خاتمے کے لیے ایرانی رد عمل کو ناقابل قبول قرار دینے کے بعد تیل مارکیٹ میں بھونچال، قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑا اضافہ دیکھنے میں آیا، جہاں برطانوی برینڈ کروڈ 3.28% سے بڑھ کر $104.6 فی بیرل پر آ گیا، جبکہ امریکی خام تیل $98.93 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ دشمن نے رات کی تاریکی میں حملہ کیا، ہماری مسلح افواج نے رات کے اندھیرے میں کیے گئے حملے کا بھرپور جواب دیا۔ مارکہ حق پر شاندار فتح پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پاکستان مانومنٹ پر مارکہ حق کی تقریب سے خطاب، کہا بھارت نے پہلگام واقعہ کی بنیاد بنا کر پاکستان پر الزامات کی بچھاڑ کی، واقعہ کیا آج تک کوئی ثبوت نہ پیش کر سکا، ہمارے شاہین جپٹے تو دشمن کو جانیں بچانی مشکل ہو گئی۔ وزیر اعظم نے کہا فیلڈ مارشل کی قیادت کو تاریخ ہمیشہ سنہری حروف میں لکھے گی۔ پاکستان نے ہمسایہ برادر ایران ملک میں قیام امن کے لیے بھرپور کردار ادا کیا۔ جنگ بندی کے حوالے سے ایران کا جواب بھی موصول ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا چینی صدر شی جن پنگ نے ہمیشہ کی طرح مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا۔ 10 مئی پاکستانی تاریخ کا سنہری باب ہے۔ پہلگام واقعہ کے بعد پاکستان پر جنگ مسلط کی گئی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا تقریب سے خطاب، کہا افواج پاکستان نے بھارتی جارحیت کا حیران کن جواب دیا۔ بزدل دشمن نے رات کی تاریکی میں ہماری مساجد اور معصوم شہریوں پر حملہ کیا۔ افواج پاکستان نے بھارت کے 8 جدید لڑاکا طیارے مار گرائے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں افواج پاکستان نے اپنی مہارت دکھائی، جسے رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ بھارت پاکستان میں فتنہ الخوارج کی پشت پناہی بند کرے، بھارت کو آپریشن بنیان المرصوص کی صورت میں جواب دیا گیا۔ دشمن نے داخلی ناکامیوں کا الزام پاکستان پر لگایا۔ مارکہ حق کے عظیم شہداء کو کبھی بھولا نہیں سکتے۔ مارکہ حق کے شہداء اور ان کے ورثاء ہمارے سروں کا تاج ہیں۔ ہم مظلوم کشمیریوں کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، ہر سطح پر کشمیریوں کی حمایت جاری رکھیں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا مارکہ حق کی تقریب سے خطاب۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اپنے خطاب میں کہا کہ آج کا دن ہم سب کے لیے باعث افتخار ہے۔ 1 سال قبل پاکستان کو مارکہ حق میں شاندار کامیابی ملی۔ قرآن میں ہے اور اعلان کر دو حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، اور باطل تو ہوتا ہی مٹنے کے لیے ہے۔ تنگ نظر بھارت ماضی میں بھی فالس فلیگ آپریشن کیا۔ بھارت خود کردہ واقعات کا الزام پاکستان پر لگا کر جنگی ہیجان پیدا کرتا رہا۔ مئی 2025 کا واقعہ اچانک پیش آنے والا واقعہ نہ تھا۔ اس بار بھی ہندوستان اپنی فرسودہ سوچ اور خود فریبی کا شکار ہوا۔ فیلڈ مارشل نے کہا کہ بھارت پاکستان پر الزام لگا کر
خطے میں اپنی برتری ثابت کرنا چاہتا تھا۔ مارکہ حق دو ممالک یا افواج کے درمیان روایتی جنگ نہ تھی، در حقیقت مارکہ حق دو نظریات کے درمیان فیصلہ کن مارکہ تھا۔ مارکہ حق میں حق فتح یاب اور باطل ہزیمت سے دوچار ہوا۔ فتح ہمیشہ حق کا مقدر بنتی ہے۔ افغانستان اپنی سرزمین سے دہشت گردی کا خاتمہ کرے۔ شہداء کی قربانیوں کا امانت، اپنی کامیابیوں کو اللہ کا احسان سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قومی قیادت اور سیاسی جماعتوں کا مشکور ہوں۔ مارکہ حق میں روایتی دشمن بھارت کے خلاف پاکستان کی شاندار فتح کا 1 سال مکمل۔ GHQ راولپنڈی میں پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ پریڈ گراؤنڈ میں فیلڈ مارشل نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا، جبکہ اس سے قبل ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اور چیف آف نیول سٹاف نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی، جس کے بعد مسلح افواج کے چاقو چوبند دستے نے جنرل سلامی پیش کی۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر واگا بارڈر پر پرچم اتارنے کی پروقار تقریب۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ مارکہ حق کی فتح کا جشن منانے شہریوں کا ہجوم امڈ آیا۔ واگا بارڈر کی فضا نعرہ تکبیر اور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ رینجرز کے شیر دل جوانوں کے زیرو لائن کی طرف بڑھتے قدموں کی دمک نے پریڈ کے دوران دشمن پر لرزہ طاری کر دیا۔ رینجرز کے جوانوں کے تنے ہوئے سینے اور جارحانہ تیور ارض پاک کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے والوں کو واضح پیغام دیتے رہے۔ پاکستان کا امن اور سلامتی ہماری ریڈ لائن ہے۔ قوم فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم کو سلام پیش کرتی ہے۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا واگا بارڈر پر مارکہ حق کی تقریب سے خطاب۔ مارکہ حق میں شاندار کامیابی پر پوری قوم کو مبارکباد دی۔ کہا ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے۔ شہداء کی ماؤں کو سلام پیش کرتی ہوں۔ نواز شریف کو بھی سلام، جس نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا دیا۔